أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، آپ سب کیسے ہیں؟ آج میں آپ کو دکھاؤں گی ابلے چاول بنانے کا طریقہ. اس کے لیے میں نے 2500 ملی لیٹر پانی لیا ہے. سیون ہنڈریڈ گرام چاول ہے. ایک ٹیبل سپون نمک ہی ہے. ایک ٹیبل سپون گرم مسالہ ہے. دو ٹیبل سپون کوکنگ آئل ہے. پانی میں نے ابالنے کے لیے رکھا ہوا ہے. پانی کو ابال آ رہا ہے. اب میں اس میں نمک اور کوکنگ آئل ڈالوں گی. میں نے چاول پہلے دھو دیے تھے آدھا گھنٹہ پہلے. میں اس میں ڈال رہی ہوں. دس سے پندرہ منٹ ان کو ابالنا ہے. چاول اب ہو گئے. صحیح کر لینی ہے. تھوڑا فرق ہونا چاہیے بیچ میں. میں نے یہ پانی اس کا نکالنا ہے بیچ میں سے. اس طرح کی میں نے جالی والی لی ہے چیز. یہ سارا پانی میں نے نکال دیا. اب ان کو واپس دیگچے میں ڈالنا ہے. میں نے یہ گرم مسالہ اس کے اوپر ڈال دینا ہے. اس کو 5 منٹ کے لیے ہلکی آنچ پہ پکانا ہے. چاول تیار ہو گئے. آپ ایک دفعہ ضرور ٹرائی کر کے دیکھیں پلیز. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریں. شکریہ.